السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حکیم حافظ فرحان حنیف ہربل ہیلتھ کیئر کی طرف سے آپ کے سامنے حاضر ہے۔ امید ہے ہمارے دیکھنے والے حاضرین و ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ہم آج نئی ویڈیو کے ساتھ نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہیں، اور ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے بڑا ہی مفید ہے اور یہ سننے کے قابل ہے، کیونکہ آج کل یہ مسئلہ بہت زیادہ ہے۔ رات کو جب انسان سوتا ہے تو بعض اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دانتوں کو پیستے ہیں اور اس کی کافی زیادہ آواز آتی ہے، اور اس میں زیادہ تر جو پیشنٹ ہوتے ہیں وہ بچے ہوتے ہیں یا عورتیں ہوتی ہیں، اور یہ جب انسان دانت پیستا ہے تو بڑی عجیب و غریب سی آوازیں آتی ہیں، اور ساتھ جو سونے والا ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہو جاتا ہے، اور یہ اچھی چیز بھی نہیں سمجھی جاتی، اخلاقی طور پہ بھی یہ بری عادت ہے۔ لیکن یہ معاملہ ایسا ہوتا کیوں ہے؟ آخر کیا وجہ ہے؟ تو اس کے اسباب میں بتاتا ہوں آپ کو۔ اس کے اسباب یہ ہیں: پیٹ کے اندر کیڑوں کا ہونا، اس کے علاوہ ایسی چیزوں کا استعمال کرنا جس سے گیس پیدا ہو، ریاح پیدا ہو، اس سے بھی یہ مسئلہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ دانتوں کی صفائی اچھے طریقے سے نہ کرنا، یہ بھی اس کا بہت بڑا سبب ہے۔ یہ جب انسان کا سٹمک کمزور ہوتا ہے، جسے ہم کہتے ہیں سوء ہضم، اس کی وجہ سے مسئلہ لاحق ہوتا ہے، اور بعض اوقات یہ مرگی کا جب مرض ہے اس کی ابتدا میں بھی ایسا ہوتا ہے۔ تو اس بیماری سے بچنے کے لیے بڑا آسان سا میں آپ کو نسخہ بتانے لگا ہوں، وہ آپ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کا مرض یہ ختم ہو جائے گا، اور آپ بھی بڑے آرام سے سو سکیں گے۔ اور اس بیماری کا جو مزاج ہے وہ ہے خشک اور سرد۔ تو آپ سب سے پہلے اپنا ڈائٹ پلان ٹھیک کریں، جس میں خشکی زیادہ ہے اور سردی زیادہ ہے وہ اغذیہ کم کر دیں۔ اس کے بعد بڑا آسان نسخہ ہے، وہ آپ استعمال کریں۔ اس میں لونگ، دار چینی اور جاوتری، 3 چیزیں ہیں۔ لونگ 10 گرام لے لیں، اور دار چینی 30 گرام لے لیں، جاوتری 20 گرام لے لیں۔ اس کا پاؤڈر بنا کے تو اس کی خوراک جو ہے وہ 1 رتی صبح دوپہر شام استعمال کریں، بڑی بہترین ہے۔ اور اگر اس کے ساتھ آپ دوسرا نسخہ ہے، دونوں کو ملا کے استعمال کریں تو انشاءاللہ بڑا اچھا رزلٹ ہے، 1 ہفتے میں آپ کو رزلٹ مل جائے گا۔ دوسرا نسخہ بڑا آسان سا ہے، آپ پودینہ لے لیں، جنگلی خشک پودینہ، یا عام پنسار سٹور سے مل جاتا ہے، 50 گرام لے لیں۔ اجوائن دیسی عام مل جاتی ہے، وہ آپ 100 گرام لے لیں۔ اور گندک آملہ سار، یہ بھی پنسار سٹور سے بڑی آسانی سے مل جاتی ہے۔ تینوں چیزیں لے کے اس کا پاؤڈر بنا لیں، اور چمچ کا چوتھائی حصہ یعنی کہ 1 ماشا اس کی خوراک ہے، صبح دوپہر شام آپ اس کو استعمال کریں تازہ پانی کے ساتھ۔ انشاءاللہ 1 ہفتے میں آپ کا جو مسئلہ ہے انشاءاللہ 80% یا 100% انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن ساتھ ڈائٹ کا خیال رکھیں، چاول کا استعمال نہ کریں، آلو گوبھی، آلو بینگن، اس طرح کی چیزوں کا استعمال نہ کریں، دال ماش کا استعمال نہ کریں۔ آپ نے استعمال کون سی چیزیں کرنی ہیں؟ صبح کے ناشتے میں آپ سوگی اور بادام یہ استعمال کر لیں، ساتھ چائے کا کپ لے لیں۔ دوپہر میں آپ سبزی گوشت استعمال کر لیں، اگر بکرے کا گوشت مل جائے وہ ڈال لیں، کدو، توری، ٹینڈے یا دیسی مرغی ڈال لیں، یہ سبزی گوشت بنا کے استعمال کریں 1 ہفتہ۔ اور پھلوں میں انجیر کھا لیں، انگور کھا لیں، پپیتا کھا لیں، خربوزہ کھا لیں، یہ سارے پھل آپ کھا سکتے ہیں، خصوصاً پپیتا اور انجیر بڑی بہترین ہے اس میں۔ اور قہوہ اس کے ساتھ، پودینہ، اجوائن اور تیز پات، تینوں چیزیں آپ تھوڑی تھوڑی لے لیں، 1 کپ پانی میں یہ ابائل کر کے قہوہ استعمال کریں 3 ٹائم۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ آپ کا مرض 1 ہفتہ یا 10 دن میں آپ سے دور ہو جائے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔